لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا أشد حبا لله قال النبي صلى الله عليه وسلم قال الله تبارك وتعالى كنت كنزا مخفيا فأحببت أن أظهر فخلقت الخلق أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا معزز سامعین کرام دنیا کا ہر مسلمان یہ جانتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے انسانوں کو دنیا میں جو بھیجا وہ امتحان کے لیے اور آزمائش کے لیے اور آخرت کی تیاری کے لیے کہنے کو سب کہتے ہیں سنتے ہیں اور اقرار کرنے کو سب اقرار کرتے ہیں کہ ہم اللہ پر ایمان لائے نبی پر ایمان لائے کتابوں پر ایمان لائے آخرت پر ایمان لائے اور مرنے کے بعد کی زندگی پر ایمان لائے اور یہ کہنا مسلمان کے لیے آسان ہے مجھے دنیا سے محبت نہیں ہے آخرت سے محبت ہے اور یہ کہنا آسان ہے میرے ماں باپ میری آل اولاد میری جان میری دولت میرا کاروبار میری تجارت قربان ہے دین اسلام پر اور یہ کہنا نعرہ لگانا آسان ہے اچھا لگتا ہے ہم اسلام کے لیے جیتے ہیں اسلام کے لیے مرتے ہیں اور آج جہاد کی بات کی جائے افغانستان کی بات آئے طالبان کی بات آئے حضرت اسامہ کی بات آئے نوجوان کے چہرے پر مسکراہٹ آ جاتی ہے اور معلوم ہوتا ہے ابھی نماز ختم ہوتے ہی سیدھے وہ چلا جائے گا کشمیر فلسطین افغانستان جہاد کرنے کے لیے آسمان کے فرشتے ہمارے کرتوتوں پر قہقہہ لگاتے ہوں گے مذاق کرتے ہوں گے ایک آدمی
اس کو ٹرین سے کہیں سفر میں جانا تھا، وہ اپنی گاڑی پکڑنے کے لیے پلیٹ فارم گیا، اسی گاڑی کے انتظار میں ایک اور آدمی، ایک فیملی کھڑی ہوئی تھی۔ گاڑی کے آنے میں وقت تھا، تو اس آدمی نے دیکھا کہ وہ فیملی والے اپنے بستے کو، اپنے صندوق کو کھول رہے ہیں، کیمپ لگا رہے ہیں، اسٹو جلا رہے ہیں، گوشت پکا رہے ہیں، کباب سکا رہے ہیں۔ تو فوراً سارے پلیٹ فارم والوں کو جوڑ لیتا ہے وہ آدمی، ارے یہ دیکھو کتنا پگلا آدمی ہے، بے وقوف آدمی ہے، ابھی چند لمحوں میں ٹرین آنے والی ہے اور یہ کیمپ لگا رہا ہے، گوشت پکا رہا ہے، سبزی کاٹ رہا ہے، اس کو کچھ پتا نہیں کہ ٹرین ابھی آ جائے گی۔ اسٹیشن ماسٹر، پلیٹ فارم پر کام کرنے والے قلی لوگ اور ٹرین کے دوسرے پیسنجر اس کا مذاق اڑائیں گے، ٹھٹا اڑائیں گے، یار کیسا آدمی ہے، بڑا عجیب و غریب قسم کا آدمی، چند لمحوں میں ٹرین آنے والی اور یہ ٹھکانہ بنا رہا ہے۔ میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں، اس سے زیادہ مذاق آسمان کے فرشتے ہم پر اڑاتے ہوں گے۔ یہ مذاق سمجھ میں آتا ہے، اس لیے کہ ٹرین کے آنے کا یقین ہے اور ایک کافر اور چمار اناؤنس کرتا ہے، اس کی بات کا ہمیں یقین ہے، اس چمار اور دیڑ کی بات کا، اس نے کہا کہ ابھی پانچ لمحوں میں، دس منٹ میں ٹرین آنے والی ہے۔ نہ کہنے والے کی شکل دیکھی، نہ چہرہ دیکھا، نہ کبھی اس سے کوئی سودا کیا، نہ کوئی معاملہ کیا، یقین ہے، جبکہ ٹرین کا آنا کوئی یقین ہی نہیں، انجن خراب ہو سکتا ہے، پٹری سے اتر سکتی ہے، طوفان آ سکتا ہے، سیلاب آ سکتا ہے، بجلی فیل ہو سکتی ہے، ٹیکنیکل پرابلم ہو سکتا ہے۔ ٹرین کا آنا باوجود اعلان کے کوئی یقین ہی نہیں، پھر بھی اگر کوئی ٹرین کے آنے سے پہلے پلیٹ فارم کے اندر کھانے پینے میں، موج مستی میں مشغول رہتا ہے، تو سارے پلیٹ فارم والے، پولیس والے، اسٹیشن ماسٹر، قلی والے اسے دیکھ دیکھ کر ہنستے ہیں۔ ایک ٹرین ہے موت کی، اس کے بارے میں قرآن نے کہا، اور ایک ٹرین ہے ایکسپریس موت کی، جس کے بارے میں حدیث نے کہا۔ اس ٹرین کے بارے میں کافر و چمار نے بتایا ایک وقت، لیکن اس موت کی ٹرین کے بارے میں کوئی وقت نہیں بتایا، کہاں کہ بچپنے میں آ سکتی ہے، کہاں ماں کے حمل میں آ سکتی ہے، کہاں دودھ پینے کے زمانے میں آ سکتی ہے، کہاں جوانی میں آ سکتی ہے، کہاں بڑھاپے میں آ سکتی ہے، کہاں مکان تیار کرنے کے بعد جانے سے پہلے آ سکتی ہے، کہاں شادی کرنے کے بعد جلوے سے پہلے آ سکتی ہے، کہاں جلوہ کرنے کے بعد ولیمے سے پہلے آ سکتی ہے، کہاں ولیمہ کرنے کے بعد بچوں کی پیدائش سے پہلے آ سکتی ہے، کہاں بچوں کے پیدائش کے بعد بچوں کی جوانی سے پہلے آ سکتی ہے، کوئی وقت نہیں بتایا۔ کہا ان اجل اللہ اذا جاء لا یؤخر لو کنتم تعلمون، اس کا ایک وقت مقرر ہے، آئے گا تو کوئی اس کو تاخیر نہیں کر پائے گا۔ اور آدمی پتہ لگتا ہے اس زندگی کو دیکھ کر کہ یہ کبھی موت کی ٹرین میں سوار ہونے والا بھی ہے، ان کے مکانوں کی تیاری، ان کے کپڑوں کی تیاری، ان کے کمانے میں لگنا، تجارت میں لگنا، اور تجارت میں جو مگن رہتے ہیں۔ ائمہ اربع، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، امام شافعی، یہ سب مجتہد حضرات ہیں، امت نے ان اماموں کے اجتہاد پر اعتماد کیا، ان کی کتابیں جب پڑھی جاتی ہیں حیرت میں پڑ جاتا ہے دماغ، ایک مسئلے میں سو مسئلے، پھر سو میں سو، اگر ایسا ہو تو کیسا، اگر ویسا ہو تو کیسا۔ آدمی سفر کرے، پانی
مل تو رہا ہے لیکن پانی کی کیفیت یہ ہے، لیکن پانی دینے والا ظالم ہے، لیکن پانی قیمت پر دے رہا ہے، جتنے مسائل آ سکتے ہیں قیامت تک، حیرت ہوتی ہے. ایک آدمی نے بکری کو ذبح کیا، بکری کے پیٹ سے کتے کا بچہ نکلا، اب اس کو کھانا جائز ناجائز؟ وہ چارہ کھاتا ہے یا گوشت کھاتا ہے، وہ بھونکتا ہے یا بکری کی آواز نکالتا ہے، چلنے میں کتے کا ڈھنگ ہے، چلنے میں بکری کا ڈھنگ ہے. عجیب و غریب قسم کے مسائل، عجیب و غریب قسم کے مسائل، اور ان کا حل ہمارے بزرگوں نے، ہمارے مجتہدین نے، ہمارے ائمہ نے کتابوں میں اس کے لکھا ہے. لیکن ایک زمانہ تھا جب طالب علمی کا ان کو پڑھتے تھے تو تعجب ہوتا تھا، ہمیں دنیا سے واسطہ نہیں پڑا تھا، ہم نے دنیا کو دیکھا نہیں تھا. مدرسے کی دنیا ایک چار دیواری، پتہ نہیں لگتا کہ سبزی کا بھاؤ کیا ہے، دال کا بھاؤ کیا ہے، پنڈو کا بھاؤ کیا ہے، بس ملتا کھا لیتے. اب یہ دنیا کے جو کتے ہیں اور دنیا کے جو تاجر ہیں، کوئی حیرت نہیں ہوتی، کاروبار میں ایسا ایسا اجتہاد کرتے ہیں، ایسے ایسے دماغ دوڑاتے ہیں، اللہ کی قسم عقل دنگ رہ جاتی ہے. اور ماننا پڑتا ہے کہ دنیا کے کتے دنیا کے بارے میں کمانے میں ایسے ایسے اجتہاد اور ایسی ایسی عقلیں دوڑا سکتے ہیں. تو ہمارے بزرگ اور ہمارے اکابرین قرآن و حدیث کی روشنی میں مسائل نکالے تو کون سے تعجب کی بات ہے؟ جو انگوٹھا چھاپ ہے، دستخط کرنا نہیں آتا، جب زبان چلتی ہے بزنس کے بارے میں اور جب وہ دھوکہ دینے پر آتا ہے، مکاری پر آتا ہے، عیاری پر آتا ہے، دیکھیے اس کے مسئلے کے جزئیات، کیسے وہ گھیرا ڈالتا ہے، کیسے وہ دل کو مطمئن کرتا ہے، کیسے وہ دماغ کو اپنے قابو میں کرتا ہے. پی سی سرکار جادوگر کیا کرے گا؟ کوئی تعجب نہیں ہوتا. مر رہے ہیں دنیا میں، عمارتوں میں، زمینوں کی کاروباری میں، کتنے لوگ نماز پڑھتے ہیں، کتنے لوگ آخرت پر یقین کرنے والے، امانت داری کا لحاظ کرتے ہیں، پردے کا لحاظ کرتے ہیں، سچائی پر کاروبار کرتے ہیں، کتنے نمازی ہیں باوجود جاننے کے کہ سود ماں کے ساتھ 36 مرتبہ زنا کرنے کے برابر مجبوریاں بتا کر، تاویلیں کر کر، عذر بتا کر سود کے اندر مبتلا ہو رہے ہیں، چنفٹ کے اندر مبتلا ہو رہے ہیں. یہ سب حالات ہیں، ان حالات کے تحت انسان کو مصالحت، کمپرومائز کرنا پڑے گا، ورنہ کاروبار تھوڑی نہ آگے بڑھ سکتا ہے. ایک کے بعد ایک آٹو، ایک گاڑی کے بعد ایک گاڑی، ایک زمین کے بعد ایک زمین، کیا کہیں لگتا ہے آپ کو کہ یہ مسلمان، یہ انسان آخرت کے لیے جی رہا ہے؟ سب دھوکے کی باتیں، کہنے والا بھی دھوکے میں ہے، سننے والا بھی دھوکے میں ہے. آخرت کی باتیں کہتے ہوئے، جہاد کی باتیں کہتے ہوئے، طالبان کی باتیں کہتے ہوئے، افغانستان کی باتیں کہتے ہوئے، فلسطین کی باتیں کہتے ہوئے، ہمارے جسم کا بی پی ریز ہو جاتا ہے، دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے، لیکن جب وہی فجر کی نماز کی بات آتی ہے، جب وہی اس دھیڑی لباس کو اتارنے کی بات آتی ہے، جب وہی ایسی محفل میں، کون سی محفل ہے جہاں ویڈیو گرافی نہیں ہوتی؟ شادی کی محفل، مجھے بتائیں کتنے لوگ ہیں شادی کی محفل میں شریک ہو کر یہ کہہ کر، نہ بابا جس محفل میں خدا کی لعنت اور نبی کی لعنت کی پھٹکار آتی ہو ہم کھانا نہیں کھا سکتے. کتنے لوگ واپس ہوئے آج تک؟ کتنے دلہن والوں نے کھانے کو پھینکا؟ بھائی مسلمان لوگ ویڈیو گرافر آنے کی وجہ سے اور ناچ گانا بجانے کی وجہ سے مسلمان چلے گئے، کھانا میں ٹٹی میں نہ. کتنے مسلمان شادیوں کا کھانا آج تک ٹٹی میں ڈالے؟ ایک بات بتاؤ، ایک مثال بتاؤ. بات کہنا، بات سننا، ڈائلاگ مارنا، ڈائلاگ سننا، امریکہ کو گالیاں دینا، پولیس کو گالیاں دینا، یہ بہت آسان ہے. ہمارا ایمان ہے کس چیز پر؟ اللہ کے حبیب پاک آقائے دو عالم
جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آج کے حالات کے بارے میں پیشن گوئی نہیں دی تھی، کلام پاک میں وارننگ نہیں دی تھی. وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. ہم بڑے عذاب سے پہلے چھوٹا عذاب چکھائیں گے، فتنے کا عذاب، عزتوں کے لٹنے کا عذاب، قید خانوں میں جانے کا عذاب، غیروں کی گالیاں سہنے کا عذاب. اب اگر کوئی کہے گا نہیں یہ تو جہاد ہے، لیکن جہاد میں رسوائی نہیں ہوتی، جہاد میں جیتنے والا غازی کہلاتا ہے، جہاد میں مرنے والا شہید کہلاتا ہے، جہاد میں مار کھانے والا مجاہد کہلاتا ہے. یہاں تو یہ بات نہیں ہے، گھر میں بیٹھے ہیں بچ کر کہ کہیں حملہ نہ ہو جائے، رات کے 4 بجے 2 بجے 2:30 بجے بلوائی آتا ہے، عورت کے کپڑے نکالتا ہے، ڈنڈے سے پیٹتا ہے نوجوانوں کو لہو لہان، اس کو جہاد کہتے ہیں؟ ابو بکر صدیق اپنے مکان میں تالا ڈال کر بیٹھے ہوں اور ابو جہل دروازہ توڑ کر آ کر مارے، اس کو جہاد کہتے ہیں؟ جہاد تو خود میدان جنگ میں آ کر سینہ سپر ہو کر تیر چھوڑنے کا نام، تلوار چلانے کا نام، اپنے آپ کو جام شہادت نوش کرنے کی خواہش کرنے کا نام. صحابہ دعا کیا کرتے تھے، ماں دعا کیا کرتی تھی، بیٹو اگر تم نے میرے سینے سے دودھ پیا ہے تو میدان جنگ کو پیٹ نہ دکھانا، یہ دعا کیا کرتی تھی مائیں. اور اگر لاش کے ٹکڑے ٹکڑے ہو کر آتے، مسلح کر دیا جاتا شہید کی لاش مبارک کا، تو صحابہ ماں کو دکھاتے ہوئے ڈرتے تھے کہ عورت صنف نازک ہے، عورت کمزور ہے، کہیں اس کا دل پسیج نہ جائے، تو ماں کو کہتے ہوئے کہتے ہیں اما جی آپ نہ دیکھیں اپنی بیٹے کی لاش کو ورنہ آپ کا دل چھوٹا ہو جائے گا. تو ماں ایک ایک ٹکڑا اٹھا کر کہتی ہے اے اللہ تیرا شکر ہے کہ میرے بیٹے کو تو نے اسلام کے لیے قبول کر لیا. بچ کر گلیوں میں بھاگنا، بچ کر دروازوں میں بیٹھنا، بند کمروں میں بیٹھنا، جورو کے گود میں سونا، جنابت کی حالت میں غسل خانے میں رہنا اور پٹ جانا اور پٹنے کے بعد شہید کا لقب پانا، یہ کون سے بخاری میں ہے؟ یہ جہاد کی تعریف کون سی کتاب میں ہے؟ ایمان نہیں تو کچھ بھی نہیں، اصل ایمان ہی نہیں ہے ہمارا. سود کھانے والے کو ڈر ہو، رشوت کھانے والے کو ڈر ہو، جھوٹ بولنے والے کو ڈر ہو، نماز چھوڑنے والے کو ڈر ہو، داڑھی منڈانے والے کو ڈر ہوتا تو کرتے وہ لوگ یہ کام؟ اللہ کا ڈر نہیں، اللہ کا خوف نہیں، اس لیے کہ ہمیں پولیس کی طاقت کو ہم نے جانا، ملٹری کی طاقت کو ہم نے جانا، حکومت کی طاقت کو ہم نے جانا، عدالت کی طاقت کو. ایک سبق ہے جو ہندوستان میں بار بار دہرایا جائے، ایک ہی سبق. جلوس نکلتا ہے، پتھراؤ ہوتا ہے، فائرنگ ہوتی ہے، لاٹھی چارج ہوتی ہے، پھر اس کے بعد مسلمان زخمی ہوتا ہے، مکانات جلائے جاتے ہیں. اس سبق میں کوئی غلطی ہو تو آپ لقمہ دیں مجھے. 1947 سے ہمارا ایک ہی سبق ہے، جلوس نکالو، پتھراؤ کرو، لاٹھیاں کھاؤ، گولیاں کھاؤ، پھر مکانات اپنے جلیں، دکانات اپنے جلیں، اپنی عورتوں کی آبرو لٹے، اپنے نوجوان قید ہوں، پھر اس کے اوپر زخم پر مرہم لگانے کے بجائے مرچ کا پاؤڈر ڈالا جاتا ہے، ایسڈ ڈالی جاتی ہے، یہ کہہ کر کہ بھئی پولیس نے اپنا کام دیانت دار طور پر کیا، امانت کے ساتھ کیا. پولیس کی تعریف کی جاتی ہے، توصیف کی جاتی ہے، اس نے جو مسلمانوں کو مارا، اس نے مسلمانوں کو جو پیٹا، اس نے مسلمانوں کے گھروں میں داخل ہو کر عورتوں کے سر لہو لہان کیے. کم سے کم کوئی معافی بھی مانگتا تو چلو ہمارے دل نرم ہو جاتے، معاف کرنے کے لیے تیار ہوتے. اوپر ان زخموں پر ایسڈ ڈالا جاتا ہے، مرچ کا پاؤڈر ڈالا جاتا ہے. پولیس نے دیانت داری کے ساتھ کام کیا، سی او ڈی تحقیق کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، سی بی آئی کی تحقیق کرنے کی کوئی ضرورت نہیں. مسلمان تھا، ملزم تھا، مجرم تھا، بلوائی تھا، فسادی تھا، مکان بھی جلا،
ہاسپٹلوں میں زخمی کون؟ داڑھی والے، اسلامی نام والے. جیلوں میں قید کون؟ اسلامی نام والے. مکان کس کا جلا؟ دکان کس کا جلا؟ پھر اس کے اوپر زخمی کو 25,000، مرے ہوئے کو 50,000، 1,00,000 کی بھی. اور اس کے بعد 10 سال تک دم دبا کر بیٹھ جانا، کوٹوں کی دہشت سے، پولیس کی مار کی دہشت سے، گھروں کے اندر خونی منظر کی دہشت سے. ایک ہمارا پرانا سبق ہے. یہی سبق اب کنٹرمنٹ کے لوگوں سے کہو، آؤ جی میدان میں. لا، کون کوٹوں کے کچہریوں کے چکر لگائے گا؟ کون پولیس کی مار کھائے گا؟ کون عدالتوں کے چکر لگائے گا؟ 10 سال تک پھر تم دبا کر بیٹھیں گے. پھر اس کے بعد کوئی جو ہے ایک جلوس نکلے گا، پھر اس کے اندر وہی دوبارہ سبق دہرایا جائے گا کہ پتھریاں پھینکی جائیں گی، لاٹیاں کھائی جائیں گی، گولیاں کھائی جائیں گی، مکانات جلائے جائیں گے، دکانات جلائے جائیں گے. کر کیا رہے ہیں 1947 سے؟ اس کے بعد کا پاٹھ ہم نے نہیں پڑھا؟ اس کے بعد کا سبق ہم نے نہیں پڑھا؟ جو شریعت چاند میں آبادی ہو جائے تو چاند میں نماز کیسی ہو وہ بتاتی ہے شریعت. مریخ میں، عطارد میں، زحل میں، مشتری میں انسان پہنچ جائے تو انسان وہاں روزہ کیسا رکھے، انسان وہاں نماز کیسے پڑھے وہ بتاتی ہے شریعت. شریعت جن علاقوں میں 6 مہینے دن اور 6 مہینے رات رہتی ہے وہاں حکم بتاتی ہے کہ نماز وہ پڑھے تو کیسے پڑھے، روزہ رکھے تو کیسے پڑھے. تو شریعت اس کے بارے میں کچھ نہیں بتاتی. پولیس کی لاٹھی کھانے کے بعد، قیدوں میں جانے کے بعد، ان کی گالیاں سننے کے بعد اور عدالتوں کے پھیرے لگانے کے بعد قرآن میں کوئی مسئلہ نہیں ملتا، حدیث میں کوئی مسئلہ نہیں ملتا. اس کے بعد کا سبق کیوں کوئی نہیں پڑھاتا؟ اس کے بعد ایک لڑائی ہوتی ہے، فلاں انجمن والے سیب دینے، انگور دینے، موسمی دینے آئے تو ان کی فوٹو اخبار میں آئی، ہم جو ہے اس سے زیادہ دیے، وہ لوگ 2 کلو دیے، ہم لوگ 2 کرا دیے زخمیوں کو. یہ چمڑے وصول کرنے والے، صدقات وصول کرنے والے، خیرات وصول کرنے والے ریلیف فنڈ کے لیے لڑتے ہیں. میرا نام جھنڈے میں آنا، مرنے والا مرے، کسی کی گود خالی ہو تو ہو، کسی کا سہاگ چھنے تو چھنے، کسی گھر کوئی گھر اجڑے تو اجڑے، کوئی گھر بے نور ہو تو ہو جائے. اب یہ انجمنیں، یہ ادارے میڈک کی طرح ٹرٹراتے ہوئے نکلتے ہیں، ریلیف دیجئے، ہم زخمیوں کو دوائیاں دیں گے، ہم زخمیوں کو بھیج دیں گے، ہم انہیں فروٹ دیں گے، ہم ان کے ٹوٹے مکان کو بنائیں گے. یہی سبق ہے. اب اس کے بعد ان میں کمپٹیشن، ان کے جھنڈے میں کس کا جھنڈا بلند ہوتا ہے، کون زیادہ دیتا ہے. یہی اسلام کی تعلیمات ہے، مرو پٹو اور بھیک لو، بھیک دو. اور بھیک کے اندر یہی نہ ہے یا کوئی اور بات ہے تو بتاؤ آگے کی. قرآن کی 6,666 آیتوں میں اس کا کوئی حکم نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں. عورتوں کی طرح اوڑھنی ڈال ڈال کر فلاں امیر صاحب، فلاں غریب صاحب، فلاں ملا صاحب، وہ لڑکیاں اوڑھنی ڈالتے نا، ڈال کر جا کر سیب دے رہے ہیں، فوٹو اخبار میں آ رہی. کیا ہم لوگ ریلیف دے رہے ہیں؟ ہم خیر خواہ ہیں امت کے. حدیث پاک میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انصر الظالم والمظلوم، ظالم کی بھی مدد کرو اور مظلوم کی بھی مدد کرو. ظالم سمجھتے ہیں آپ؟ یہ جو رات کے 2 بجے 2:30 بجے ہماری ماں بہنوں کو پیٹنے والے، وردی کا روب دکھانے والے، قانون کا ڈنڈا دکھانے والے، حکومتوں کے، عدالتوں کے پھیروں کا خوف دلانے والے، یہ ہیں ظالم. اور مظلوم پٹنے والے، جس کو ناحق مارا جاتا ہے، خون کیا جاتا ہے، گولی لگائی جاتی ہے، ناحق ڈنڈا ناحق لگایا جاتا ہے، اس کو مظلوم کہتے ہیں. حدیث پاک میں بڑی عجیب و غریب بات کہی گئی، انصر الظالم والمظلوم، ظالم کی بھی مدد کرو اور مظلوم کی بھی مدد کرو. تعجب کی بات. ارے مظلوم کی مدد کرنا معلوم، جو لوگ بورنگ ہاسپٹل میں، وکٹوریا میں، نمہانس میں
سر پھٹ کر ایڈمٹ ہے ان کو لے جا کر جو ہے ناریل پانی دینا سیب دینا موسمی دینا دوائی کا پیسہ دینا اور ریلیف فنڈ کا پیسہ دینا یہ مظلوم کی مدد ہے ظالم کی مدد کیا ہے گولی چلانے والے کو کیا ریلیف دینا ہے لاٹھی چارج کرنے والے کو کیا ریلیف دینا ہے گھروں میں گھس کر ڈاکہ ڈالنے والے وردی کے آڑ میں ان کو کیا مدد دینا ہے کون سی ریلیف فنڈ سے ان سے دینا ہے صحابہ کرام نے یہ سوال پوچھا اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مظلوم کی مدد تو تمہیں معلوم ہے اور ظالم کی مدد یہ ہے کہ ظالم کو ظلم سے روکو. یہ ایک سبق یہاں پر ختم ہو جاتا ہے. کہاں ایڈوکیٹ فارم سینٹرل جیل گیا اور بیلبل جس کے کیسز تھے ان کو رہا کرا لیا. رہا کرانے کا مطلب یہ نہیں کہ اسے عدالت کے چکروں سے نجات مل گئی. بیل ہونی تھی, ضمانت ہونی تھی, کیس بیلبل تھا, ضمانت والا تھا. اخباروں کے اندر چرچے اس کے, اخباروں کے اندر تذکرے. یہ کہ ظالم کے بارے میں آج تک کیا سوچا گیا, یہ ڈنڈا چلانے والے, یہ گولیاں چلانے والے, یہ عورتوں کے کپڑے لاکپ میں اتارنے والے, یہ معصوم اور مظلوم نوجوان جو پھر رہا ہے, کوئی ماں سے ملاقات کے لیے جا رہا ہے, کوئی ماں بیمار ہے, کسی کی بیگم بیمار ہے, میڈیکل شاپ جا رہا تھا دوائی لینے کے لیے, اس کو پکڑ کر دفعہ 302 لگا دی گئی اور یہ کہا گیا کہ یہ قاتل ہے, یہ بس کو جلا رہا تھا اور یہ دکان کو جلا رہا تھا, یہ قتل کرنے جا رہا تھا, یہ پولیس کی گاڑی کو آگ لگانے جا رہا تھا. ایسے ظالموں کے بارے میں آج تک کیا سوچا گیا؟ چھپ چھپ کر اخباروں میں تو ہم بیان دیتے ہیں, پولیس سے درخواست کرو, ہوم منسٹر سے درخواست کرو, جلوس کو گزرنے نہ دو, پولیس جو ہے جانبداری سے کام لیتی ہے. یہ کہنے سے کیا کام حق ادا ہو جائے گا؟ حدیث پر عمل ہو جائے گا کہ حدیث میں جو کہا گیا کہ ظالم کی بھی مدد کرو اور مظلوم کی بھی مدد کرو, پیپر میں ایک چھوٹا سا لیٹر دینے سے پولیس بھی جانبداری سے کام لیا, اس کا کیا بگڑے گا؟ کیا ہندوستان کا قانون اور یہاں کی حکومتیں اور یہاں کی عدالتیں اس پر گرفت نہیں کر سکتی؟ یہاں کا قانون کیا خاموش رہتا ہے؟ ان کو کورٹوں میں نہیں کھینچا جا سکتا؟ ان کو مجرم کے کٹہرے میں کھڑا نہیں کیا جا سکتا؟ کیا ان پر دفعہ 302 لاگو نہیں کی جا سکتی؟ کیا شہریوں کو پریشان کرنے اور ان کو نقصان پہنچانے کی دفعہ ان پر لاگو نہیں, یہ کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ مشرق سے لے کر مغرب تک اور شمال سے لے کر جنوب تک ہر تنظیم یہ کہتی ہے مجھے ریلیف کی بھیک دو, ہم موسمبی اور سیب پہنچائیں گے. محتاج نہیں ہے مسلمان, اللہ دے دے گا. موت مقدر ہے, موت مل جائے گی. صحت مقدر ہے, صحت مل جائے گی. مسئلہ اس کو انجیکشن دینے کا نہیں ہے, مسئلہ اس کو فروٹ دینے کا نہیں ہے, مسئلہ اسے بھیک ریلیف کی بھیک دینے کا نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے جس پر آج غور و فکر کی ضرورت ہے کہ ظالم کے ہاتھ کیسے باندھے جائیں. ہر بار یہی سبق, ہر بار یہی سبق دہرایا جاتا ہے. نوئیڈا کا اتنا بڑا حادثہ کہ زمین شرما جائے, آسمان خون کے آنسو برسائے. اگر اسلام کی کوئی عدالت ہوتی, عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ڈنڈا ہوتا, اللہ کی عزت و جلالت کی قسم میں یہی کہتا, اگر مجھے لائر بنایا جاتا تو میں یہ کہتا کہ منیندر سنگھ اور اس کا جو ساتھی ہے کام والا, اس سے پہلے وہ پولیس افسران پھانسی پر لٹکنے کے قابل ہیں اور ان کو موت کی سزا ایک ایک عضو کاٹ کاٹ کر, جیسے معصوم بچوں کے عضو کو کاٹا گیا ان کے عضو کو کاٹا جائے. انہوں ان کی غفلت سے اور ان کی لاپرواہی سے اور پیسوں سے زبان اور ہاتھ کے بندے جانے کی وجہ سے یہ حادثہ ہوا. لیکن اس سے کیا سبق لیا گیا؟ کون کیا کر رہا ہے؟ کون سی تنظیم اس ظلم کے خلاف آواز؟ ہیومن رائٹس, ایک
حقوق انسانی کا علمبردار ادارہ ہے. جاؤ, ڈرتے کیوں ہو؟ ایک ایک ملزم, ایک ایک چور, ایک ایک قاتل اور ایک ایک ظالم کی نشاندہی کرو اور مقدمہ چلاؤ. قانون کا قانون خود کہتا ہے, اجازت یہاں کی عدالتیں دیتی ہیں, لیکن ایسا ڈر بٹھایا جاتا ہے, ایسا خوف بٹھایا جاتا ہے, ایسی دہشت بٹھائی جاتی ہے, مار کر, پیٹ کر, سزائیں دے کر, گالیاں دے کر, کہ آگے کا سبق آج تک 1947 سے لے کر اب تک نہیں پڑھا گیا. اب الحمدللہ کچھ شروعات ہوئی. منگلور کا جو فساد ہوا, منگلور کے فساد میں اللہ کا فضل و کرم ہے کہ اس حدیث پر عمل کیا گیا. تقریباً 20-25 پولیس افسران کو, کانسٹبل کو اور بڑے بڑے افسران کو سسپینڈ کیا گیا اور ان پر مقدمے دائر کیے گئے. موبائل ہے یہ کس کام کا؟ دھیڑنیوں کی فوٹو لینے کے لیے, معشوقہ اور لیلہ کی فوٹو لینے کے لیے. ان ظالموں کی ظلم کرتے ہوئے تم نے اگر ویڈیو کلپ لی ہے, امیجز لیا ہے, فوٹو لی ہے, اس فوٹو کے ذریعے سے لائر کا سہارا لے اور حقوق انسانی کا عالم بردار کا جو ادارہ ہے ہیومن رائٹس, اس سے سہارا لے, ایک ایک ظالم کو کیفر دار تک پہنچائے, ان کے وردی کے نشے کو اتارے. ہمت کی ضرورت ہے اور صبر کی ضرورت ہے, استقلال کی ضرورت ہے. قانون بھی ظلم کرنے کی اجازت نہیں دیتا, لیکن مظلوم ہے کہ اپنی زبان کو خاموشی کے ساتھ لگام لگا دیتا ہے. وہ یہی سبق ہے, میرٹھ میں دہرایا گیا, ملیانہ میں دہرایا گیا, گلبرگہ میں دہرایا گیا, بیلگام میں دہرایا گیا, بھٹکل میں دہرایا گیا. یہاں آ کر رک جاتے ہیں ریلیف پر. بہت کام کیا, ریلیف دے دیا, اور سیب دے دیا, پانی دے دیا, انار دے دیا, دوا کے لیے پیسے. آگے کا سبق, ظالم کی مدد, بیچارے مدد کے مستحق ہیں, ان کی کون مدد کرے گا؟ اور اس مدد کرنے کے لیے ایک طاقت کی ضرورت ہے, ایک قوت کی ضرورت ہے. بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ وہ قوت آج ہمارے پاس نہیں ہے اور وہ طاقت ہمارے پاس نہیں ہے. اللہ کی عزت و جلالت کی قسم, آج ہماری شکست کا سبب, ہماری ناکامی کا سبب ہمارے بڑے, ہمارے آبا, ہمارے اجداد چڈیوں میں رہا کرتے تھے, جہالت کا زمانہ تھا, بنیان میں رہا کرتے تھے, جہالت کا زمانہ تھا, ایک ٹوال کندھے پر ڈالا کرتے تھے, نہ ان کو قرآن پڑھنا آتا تھا, نہ سورہ فاتحہ کی تفسیر جانتے تھے, نہ حج بیت اللہ کو جانتے تھے. بڑی جہالت تھی, غربت کا زمانہ تھا. لیکن کیا آپ نہیں جانتے کہ قریوں میں فیصلے, اگر کسی کی بکری چوری ہو جاتی, اگر کسی کھیت سے غلہ اناج چوری ہو جاتا, اگر کسی باغ سے پھل چوری ہو جاتا, نہ عدالتوں کی طرف جاتے, نہ پولیس والا تھانے دار اس گاؤں میں آتا. وہ سیٹ صاحب, وہ چودھری صاحب, وہ مسلمان صاحب, ان کے فیصلے چلا کرتے تھے. 40 قدم پہلے کافر اپنے چپل کو چھوڑ کر سر جھکا کر کھڑا ہو جاتا تھا. ہمارے آبا, ہمارے اجداد جو فیصلہ کرتے, کافر بھی مانتا تھا, چور بھی مانتا تھا, مالک بھی مانتا تھا, ظالم بھی مانتا تھا, مظلوم بھی مانتا تھا. یہ دور ہم نے اپنے آنکھوں سے دیکھا کہ کافر مسلمان کے سامنے 40 قدم پہلے سر جھکاتا تھا, چپلوں کو نکال دیتا تھا, مسلمان کو صاحب کہہ کر پکارتا تھا. مسلمان کے علاقوں میں وہ صرف کپڑا دھونے کے لیے آتا, تہانہ صاف کرنے کے لیے آتا, سورج غروب ہونے سے پہلے پہلے یہ کہہ کر, یہ پاکیزہ لوگوں کی بستی ہے, یہ ایمان والوں کی بستی ہے. اللہ کی قسم, سورج کی کرنیں غائب ہونے سے پہلے علاقے کو چھوڑ کر اپنی جھوپڑ پٹی میں, سلم ایریے میں چلا جاتا تھا کہ ایک جو ہے کافر کو ان مسلمانوں کی بستی میں رہنے کا کوئی حق نہیں ہے. وہ جب عید کا موقع آتا, بقرعید کا موقع آتا, پرساد کی طرح ہمارے گوشت کو کھاتا تھا. ہمارا حاجی کوئی لوٹ کر آتا, زمزم کا ایک ایک قطرہ اس کے پاس کوہ نور سے زیادہ قیمتی ہوا کرتا تھا. ہم نے اپنی عزت کو کھویا, ہم نے اپنے مقام کو کھویا, ہم نے اپنے ایمان کو کھویا, ہم نے اللہ کی مدد کو توڑا, ہم نے اللہ کی نصرت کو توڑا. اللہ کی قسم, اگر ہمارے پاس ایمان ہوتا, اللہ پر توکل ہوتا, اللہ پر بھروسہ ہوتا, اللہ کی عزت و جلالت کی قسم, آج کا یہ دن دیکھنے کو نہیں ملتا. یہ بھی کوئی زندگی,
کوئی زندگی الہباد کے لڑکیوں کے مدرسے میں, ارے کمرشل اسٹریٹ میں, ایم جی روڈ میں, کسی کلب میں کسی ڈانسر کو کوئی اغوا کر لیتا. ڈانسر جو ڈانس کرنے آتی ہے سیکسی لباس پہن کر آتی ہے, جسم کی نمائش کرتی ہے, دیکھنے والا شرابی ہوتا ہے. چلو زنا کے پورے دروازے کھلے ہوئے تھے, کوئی تعجب کی بات نہیں, کوئی حیرت کی بات نہیں. پرچیسنگ کرنے کے لیے, شاپنگ کرنے کے لیے جو لڑکی نکلی اسکرٹ پہن کر, تنگ بلوز پہن کر, کسی نوجوان نے اس کی آبرو کو لوٹ لیا اور اس کی عزت کو لوٹ لیا, کوئی تعجب کی بات نہیں. اس لیے کہ وہ بھڑکا رہی تھی, وہ جلتے ہوئے شولوں پر تیل ڈال رہی تھی اور پیٹرول ڈال رہی تھی, اور پیٹرول تیل مل کر بھڑک جائیں کوئی تعجب کی بات نہیں. لیکن آنکھ برف کے تودے پر حملہ کرے اور برف کا تودا آنکھ کے شولوں پر حملہ کرے, یہ بڑے تعجب کی بات ہے. جو لڑکیاں فلم کا نام نہیں جانتی, فلم کیا ہوتی ہے, ڈراما کیا ہوتا ہے, ٹی وی کیا ہوتی ہے, کلب کیا ہوتا ہے, ناچ گانا کیا ہوتا ہے, اللہ کی قسم اے اللہ موت دے دیتا یہ بے عزتی کی زندگی سے, یہ ذلت کی زندگی سے. ہماری بہنیں قرآن لے کر بیٹھی ہوئی ہوں, مدرسے کی چار دیواری میں ہوں, فرشتے ان سے حیا کرتے ہوں, اللہ تعالی کے آسمان کی مخلوق ان سے شرم کرتی ہو, جن کی صبح قال اللہ پر ہوتی ہو اور جن کی رات قال رسول پر ختم ہوتی ہو, جو ٹی وی, جو سنیما, جو ناچ گانا, جو دنیا کو نہ جانتی ہو. دنیا کے دو بدماش وہاں جاتے ہوں, ان برخا پوش قال اللہ قال رسول کی صدائیں لگانے والی لڑکیوں کو نکال کر لے جا کر مادرزاد پر ہنا کیا جاتا ہو, ان کی آبرو لوٹی جاتی ہو, ان کی عزت لوٹی جاتی ہو, ان کی عصمت کو لوٹا جاتا ہو, ان کی عزت کی چادر کو چاک چاک کیا جاتا ہو, پھر بھی ہمیں اس ہندوستان میں جینے کا کوئی حق ہے؟ کیا باقی ہے, کیا باقی رہ گیا, کیا باقی رہ گیا؟ ولیمے میں جانے والی عورت کی آبرو لٹ گئی, شکرانے میں جانے والی آبرو کی عورت لٹ, عورت کی آبرو لٹ گئی, برتھ ڈے کا کیک کاٹنے والی کیا کوئی تعجب کی بات نہیں. وہ لڑکیاں قال اللہ قال رسول دینی مدرسہ الہباد کا, ان کی آبرو محفوظ نہیں, ان کی عزت محفوظ نہیں, ان کی عفت محفوظ نہیں. کون سی زندگی گزار رہے ہو, کیا کر رہے ہو, کیا کر رہے ہیں لیڈران, کیا کر رہی ہیں تنظیمیں؟ آپ کہیں گے آپ کیا کر رہے ہیں, ہم کہہ سکتے ہیں کہہ رہے ہیں. کاؤنسلر اپنا کام کرے گا, ایم پی اپنا کام کرے گا, ایم ایل اے اپنا کام کرے گا, عورت اپنا کام کرے گی, بچہ اپنا کام کرے گا. ہمارے سے جو ہو سکتا ہے ہم کہہ سکتے ہیں, ہم دل کے آبلوں کو بتا سکتے ہیں, ہم دل کے شولوں کو دکھا سکتے ہیں, ہم یہ کر رہے ہیں. تم تو دفعہ 302 کا سامنے کرنے والی قوم ہو, لڑائیاں کرنے والی, قتال کرنے والی, سگریٹ پر مرنے والی, جائیداد پر مرنے والی, دولت پر مرنے والی, عشق پر جان دینے والی وہ قوم ہو تم. ماؤں بہنوں کے آبرو کے لٹنے پر یہ سکتا کیوں طاری ہو گیا, یہ خاموشی کیوں طاری ہو گئی, یہ ظلم کا سلسلہ کب تک چلتا رہے گا اور کہاں تک چلتا رہے گا؟ ایک ہی سبق پھرا پھرا کر بار بار کیوں پڑھایا جاتا رہے گا؟ ایمان اگر ہوگا, ہم سود کھانے والے, رشوت کھانے والے, گھروں کو سنیما کا اڈا بنانے والے, جہیز کے لالچی کتے, جہیز کے لیے بھیک کے لیے مرنے والے, جہیز کے لیے اپنی مردانیت کو کھونے والے, ہم جہاد کریں گے؟ عورتوں کی معصومیت کا ہمیں خیال نہیں, ہم جہاد کریں گے؟ ایمان اگر ہوگا, وہ عورت جس کے بارے میں کہا گیا کہ یہ صنف نازک ہے, آدھا ایمان ہے آدھی عقل ہے آدھی طاقت ہے, کیا آپ نے تاریخ نہیں پڑھی؟ کیا آپ نے کلام پاک میں سورہ تحریم کی آخری آیتیں نہیں پڑھی؟ نوجوانوں طاقت کہاں ہے تمہاری,
عورت سے بھی گئے گزرے ہو ایک صنف نازک وقت کے فرعون کا مقابلہ کرتی ہے. وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا لِّلَّذِينَ آمَنُوا امْرَأَتَ فِرْعَوْنَ. اللہ تعالیٰ مثال بیان کرتا ہے اس عورت کی جو فرعون کی بیوی ہے. اس خالت رب ابن لی عندك بیتا فی الجنہ ونجنی من فرعون وعملی ونجنی من القوم الظالمین. اللہ تعالیٰ کو اس عورت کی قربانی اتنی پسند آئی اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کی مثال دے کر کلام پاک میں کہا کوئی نوجوان عورت سے بھی کمزور ہو سکتا ہے دنیا میں, ہے کوئی تو بتاؤ مجھے, تمہاری معشوقہ کو کوئی چھیڑے, تمہاری بیوی سے کوئی عشق لڑائے, تمہاری ایک ان زمین کوئی لے لے, تمہارا ایک روپیہ کوئی دبا لے, تمہارے قرض کو کوئی ہڑپ لے. وقت کے فرعون دجال نمرود اور حامان بن جاتے ہو, دیکھ لے تو میں بھی اسے دین لٹ رہا ہے, آبرو لٹ رہی ہے, عزتیں لٹ رہی ہے, اسلام کے پرچم کو پیروں ترے روندا جا رہا ہے, مسلمانوں کو بے عزت کیا جا رہا ہے, ایمان کی چنگاری بھی ہوتی اللہ کی قسم آج یہ دن دیکھنے کو نہیں آتے. فرعون نے جب کہا, بی بی آسیہ نے فرعون سے, دیکھو جی حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام برحق پیغمبر ہے, اللہ تبارک تعالی ہم تمام کا رب ہے, یہ جو تم دعویٰ کرتے ہو رب ہونے کا, الہ ہونے کا, پروردگار ہونے کا, یہ غلط ہے جی. فرعون نے مان بھی لی تھی بات, حضرت بی بی آسیہ کی بات کو مان لیا تھا, ہاں تم تو سچ کہتی ہو, ہم تو کمزور بندے ہیں, نہتے بندے ہیں, ہم فقیر ہیں, ہم مجبور ہیں, ہم سانس لینے کے محتاج ہیں, پانی پینے کے محتاج ہیں, کھانا کھانے کے محتاج ہیں, سونے کے محتاج ہیں, استنجا کرنے کے محتاج ہیں, قضاء حاجت کرنے کے محتاج ہیں, تم سچ کہتی ہو. بیگم کی بات کو قبول کر لیا اور کہا میں حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھ پر ایمان لے آؤں گا. بیوی کی بات مان کر گھر سے نکل بھی گیا. یہ شیطان حامان جو تھا وزیر, یہ راستے میں مل گیا. اس نے پوچھا, ارے جناب اتنے تیز تیز قدم رب کائنات کہاں تشریف لے جا رہے ہیں؟ فرعون نے کہا, حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے در پر جا رہا ہوں تاکہ ان کے ہاتھ پر ایمان لے آؤں. شیطان بن کر یہ آیا تھا حامان, اس نے کہا فرعون تیرا دماغ خراب ہے, اللہ نے تجھے محل دیا, اللہ نے تجھے دولت دی, اللہ نے تجھے حکومت دی, تو خود اللہ ہے اور تیرے پاس اتنا سب کچھ ہے, اس کے پاس کیا ہے؟ چیتڑے پہنتا ہے, زبان میں لکونت ہے, غریب پھٹیچر قسم کے لوگ اس کے ساتھ رہتے ہیں. ارے دماغ خراب ہے تو کہ اس پر ایمان لانے جا رہا, وہ تجھ پر ایمان لانا چاہیے. اتنا سننا تھا کہ فرعون تیش میں آ گیا اور گھر چلا گیا اور بیگم کو کہنے لگا, بیگم تم کیا کہتی ہو, میں حضرت موسیٰ کے ہاتھ پر ایمان لے آؤں؟ ارے میں خدا ہوں, انا ربکم الاعلا, میں اللہ ہوں. بی بی آسیہ نے کہا, مجھے یہ بتائیں, اللہ کی قسم کہتا ہوں میں, آج ابو غریب جیل میں, آج کیوبا کی جیل میں, آج امریکہ کی جیل میں اللہ کی قسم اتنی سختی نہیں ہوتی تھی جتنا فرعون ظلم کیا کرتا تھا. فرعون خدائی کا دعویٰ کرنے والا تھا کلم کلا, ظالم نمبر ایک تھا. بی بی آسیہ صنف نازک کمزور عورت, بی بی آسیہ نے کہا, فرعون جو چاہے تم سے ہو سکے تم کر لو, میں اللہ پر اور اللہ کے نبی پر میں ایمان لے آئی. کیا کرتا ہے فرعون, دفعہ 302 لگا دیا تو ڈر گئے, عدالت کی پھیریاں لگانا پڑا تو ڈر گئے, پولیس کے ڈنڈے کھائے اور ڈر گئے, رات میں ظالم بلوائیوں نے گھروں پر حملہ کیا ڈر گئے. یہی ہے ہمارا ایمان, یہی سکھاتا ہے قرآن ہمیں کہ تم ڈر کی زندگی گزارو, خوف کی زندگی گزارو, دہشت کی زندگی گزارو. اللہ کے نیک بندے کی علامت, کلام پاک میں اللہ نے کیا کہا,
اللہ کے نیک بندے وہ ہیں جو داڑیاں بڑی رکھتے ہیں، اللہ کے نیک بندے وہ ہیں جو جھبے بڑے پہنتے ہیں، اللہ کے نیک بندے وہ ہیں جن کی پیشانی پر نماز کا گھٹا ہے، کیا نشانی بتائی؟ اللہ نے کلام پاک میں الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، اللہ کے نیک بندے ان کو خوف بھی نہیں ہوتا، غم بھی نہیں ہوتا، وہ حادثات کا مقابلہ کرتے ہیں، وہ مصائب کے طوفانوں کا مقابلہ کرتے ہیں، وہ انگاروں کی دریا میں کودتے ہیں، وہ چٹانوں کو سینوں سے توڑتے ہیں، وہ کربلا بپا کرتے ہیں، وہ احد اور حنین اور تبوک کا معرکہ بپا کرتے ہیں، ان کا بچہ بچہ اپنے ایڑیوں کے بل اپنے پنجوں کو اٹھا کر وقت کے ابو جہل کے خاتمے کی قسمیں کھاتا ہے، جس کی مائیں اپنے بچوں کی شہادت کے شہید کے ٹکڑے دیکھ کر کہتی ہے کہ قیامت کے دن میں شہید کی ماں کہلانے کا حق اللہ تبارک تعالیٰ مجھے دے گا، یہ شرف دے گا، لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، کوئی ڈر نہیں، کوئی غم نہیں، وہ چند لاٹھیوں کے ماروں سے ڈر جائے گا، وہ قید سے ڈرے گا، وہ مقدمے سے ڈرے گا، وہ گھر میں بلوائیوں کے حملے سے ڈرے گا، اور تو جو چاہے میرے ساتھ سلوک کر، لیکن ایمان لا چکی، ایمان لا چکی، میں ہٹنے والی نہیں، سبق حاصل کرو ایک صنف نازک سے، ایک کمزور عورت سے، بھائی فرعون کے زمانے کی عورت آپ 100 نوجوانوں سے طاقتور تھی، ایسی کوئی حدیث تو نہیں نا، اس زمانے کی عورت بھی عورت، آج کے زمانے کی عورت بھی عورت ہے نا، اس زمانے کا مرد اور آج کے کوئی فرق ہے کیا؟ مرد ہے تو مرد، اس زمانے کے مرد کو بھی 4 شادیاں، آج کے زمانے کے مرد کو بھی 4 شادیاں، وہ زمانے کی عورتیں دودھ پلاتی تھی، آج کی زمانے کی عورتیں بھی، وہ زمانے کی عورتیں بچے، کیا فرق ہے؟ کوئی فرق نہیں، نہ کرو دھوکے میں نہ آؤ، کہا فرعون جو چاہے سلوک کر، بالوں چٹیا کو کھینچتے ہوئے لے کر گیا، یا آج کا نوجوان یہیں پر نا جی ہم آئندہ سے فساد میں نہیں آئیں گے، آئندہ سے جہاد نہیں کریں گے، آئندہ سے ظلم، اتنا کھینچنے پر داڑھی کے بال لوچے، سر کے بال اکھیڑے، فوراً کہہ دے گا، راز اگل دے گا، کھینچ کر لے جا رہا ہے وقت کا ظالم، وقت کا جابر، وقت کا جھوٹا خدا، اور یہ صنف نازک، یہ کمزور ذات کہہ رہی ہے اے فرعون جو چاہے تو کر، لیکن میں رب کائنات پر ایمان لا چکی ہوں، اب میں اس ایمان سے ہٹنے والی نہیں، لے گیا سولی پر لٹکا دیتا، صدام کی سولی کی سب نے تعریف کی، اجی دیکھو موت کو کیسے گلے لگا لیا، موت کا استقبال کیسے کر لیا، کر کیا سکتا تھا وہ، اگر بھاگنا چاہے تو بھاگ سکتا تھا، اگر معافی مانگے بش سے تو کیا بش اس کی معافی کو قبول کر سکتا تھا، کیا اس کی بیوی کا اسے پتا تھا، کیا اس کی اولاد کا اسے پتا تھا، کیا ٹی وی میں سی این این اور بی بی سی وہ دیکھ رہا تھا، کیا امریکن نیوز وہ پڑھ رہا تھا، کر کیا رہا تھا وہ، اپنی بنیان اپنی چڈی دھو رہا تھا، اپنا کھانا کھا رہا تھا، ایک موت تھی، ایک ذلت کی زندگی تھی، کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا، ہاتھ پیر بندھے ہوئے تھے، یہاں اختیار تھا بی بی آسیہ کو کہ اگر کہتی فرعون میں تجھ پر ایمان لے آئی تو پھر محل مل سکتا تھا، دنیا کی جھوٹی شان و شوکت لوٹ سکتی تھی، اختیار تھا، لیکن بی بی آسیہ نے فرمایا اے فرعون جو چاہے تو کر، سولی پر لٹکا دیتا تو آسان تھا، ذبح کر دیتا تو آسان تھا، پہلے اس نے ہتھیلیوں کو چوڑا کیا اور ایک میخ ہتھیلی پر ماری، زمین پر ٹھوک دیا، کہا کہ ابھی تجھے وقت ہے کہ تو اپنے ایمان سے باز آ جا، کوئی بے ہوشی کا انجیکشن نہیں دیا گیا اور سن کرنے کی دوائی نہیں ماری گئی، زندہ پنے میں ہوش و حواس کے ساتھ ہتھیلی پر میخ ٹھوکی گئی، جب نہیں مانا تو ڈامی ہتھیلی پر میخ ٹھوکی گئی، جب نہیں مانا پیر میں میخ ٹھوکی گئی، جب نہیں مانا چوتھے مرتبہ ایک اور پیر میں میخ ٹھوکی گئی،
جب نہیں مانا جسم سے گوشت کو نکالا گیا گوشت کو کاٹا گیا موت ایک مرتبہ دے دیتا تو کوئی بات نہیں تھی ایک ایک عضو پر میخ ماری جا رہی ہے جسم کے گوشت کو نوچا جا رہا ہے ہزار دنیا کے مقدمے تو یہ ہیں کہ مضبوط لائر ہو تو آدمی مقدمے سے بری بھی ہو سکتا ہے اس میخ کو کیسے نکالا جائے اتنے میں مسلمان قوم ڈر سکتی ہے یہ سبق ہمیں قرآن سے مل رہا ہے یہ سبق ہمیں جنگ احد اور جنگ تبوک اور ہجرت کے واقعے سے مل رہا ہے کہ اتنے میں ہم بس ہو کر بیٹھ جائے ایک ایک گوشت کے لوتڑے کو توڑا گیا بی بی آسیہ صنف نازک ایک کمزور عورت مرد کے مقابلے میں طاقت اس کی کمزور زبان پر دعا تھی اللہ کو یہ دعا اتنی پسند آئی اللہ نے اس دعا کو کلام کا حصہ بنا دیا وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا لِّلَّذِينَ آمَنُوا امْرَأَتَ فِرْعَوْنَ اِذْ قَالَتْ رَبِّ ابْنِ لِي عِندَكَ بَيْتًا فِي الْجَنَّةِ اے میرے رب میں تیرے خاطر تیری رضا کے لیے تیری خوشنودی کے لیے فرعون کے محل کو اس کی دولت کو اس کے مال کو اس کی جائیداد کو لات مار رہی ہوں ربی بنی لی عندک بیتن فی الجنہ اے اللہ اس مکان کے مقابلے میں تیرے جنت میں ایک مقام دے دے مجھے ایک مقام دے دے مانگو اللہ سے جنت مانگو اللہ سے شہادت سلمان قوم ڈرنے والی بزدل قوم نہیں اسلام بزدلی کی تعلیم نہیں دیتا اسلام پٹنے کی تعلیم نہیں دیتا اسلام غیروں کے سامنے ہاتھ جوڑ کر بھیک مانگنے کی تعلیم نہیں دیتا رب ابنی لی عندک بیتن فی الجنہ ونجنی من فرعون وعملہ ونجنی من القوم الظالمین اے اللہ فرعون کے ظلم سے مجھے نجات دے کتنی چالاک تھی یہ عورت کتنی چالاک تھی یہ خاتون کہا کہ فرعون کے ظلم سے نجات دے اگر فرعون ظلم کرتے کرتے تھک ہار کر قوم کے حوالے کر دیا تو قوم کے لوگ ظلم کریں گے تو اسی لیے دعا میں یہ بھی کہہ دیا ونجنی من القوم الظالمین کہ اگر فرعون ظلم کر کر تھک ہار کر قوم کے حوالے کرے مولا اس قوم کے ظلم سے بھی مجھے نجات دینا یہ دنیا والوں کی آنکھیں تھی جو دیکھ رہی تھی کہ فرعون میخ ٹھوک رہا تھا یہ دنیا والوں کی آنکھیں تھی دیکھ رہی تھی کہ حضرت آسیہ اللہ تعالی سے ندا کر رہی تھی چیخ و پکار کر رہی تھی لیکن تمہیں معلوم ہے اللہ کے راستے کے مرنے میں لذتیں کیا آتی ہیں اللہ کے راستے میں پٹنے کے لیے اسلام کی سربلندی کے لیے اللہ کے نام کو بچانے کے لیے کعبے کی عظمت کو بچانے کے لیے نمرود جو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے کا بادشاہ تھا وہ بھی خدائی کا دعویٰ کیا وہ کہتا تھا میں مارتا ہوں میں زندہ کرتا ہوں تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا ایک کام کر میرا رب مشرق سے سورج نکالتا ہے اور مغرب میں ڈباتا ہے تو ایک کام کر تو مغرب سے نکال اور مشرق میں ڈبا دے فبوہیت الذی کفر وہ حقہ بکا ہو گیا اور جب ظالم کی زبان لڑکھڑانے لگتی ہے اور حق والوں کے سوالوں کا جواب نہیں دے پاتی تو ظالم ظلم کرنے پر نکل پڑتا ہے آگ کے لاوے کو تیار کیا وہ تو سارا واقعہ آپ جانتے ہیں ذی الحجہ کے مہینے میں سن چکے ہیں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اس میں داخل کیا حضرت ابراہیم علیہ السلام پیغمبر آپ نے سنا کہ اس آگ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جلایا نہیں جلایا تھا قلنا یا نار کونی بردوں و سلامن علی ابراہیم ہم نے کہا اے آگ تو ٹھنڈی ہو جا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے آگ ٹھنڈی ہو گئی ابراہیم خلیل اللہ ابراہیم اللہ کے پیغمبر ابراہیم اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کے باپ ابراہیم حضرت ہاجرہ کے شوہر ابراہیم خانہ کعبہ کے معمار ابراہیم اپنے بیٹے کو قربانی دینے والے ابراہیم اپنے بیٹے کو اللہ کے حوالے کرنے والے اگر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے جنہوں نے خانہ کعبہ کی تعمیر کی جنہوں نے اپنے بیٹے کو وادی غیر ذی ذرع ایسے میدان میں جہاں ایک تنکا نہیں نکلتا تھا
اپنے بیٹے کو اللہ کے حوالے کر کے آئے اور بیٹا چلنے پھرنے کے لائق ہوا, ذبح کرنے لے کر چلے گئے اور جن کے بیٹے کے قدموں سے زمزم کا پانی نکلا, ایسے ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کے لیے آگ اگر ٹھنڈی ہو جائے کوئی تعجب کی بات نہیں. اللہ کے خلیل ہیں, خانہ کعبہ کے معمار ہیں, حضرت حاجرہ کے شوہر ہیں, حضرت اسماعیل کے والد ہیں, ان کی نبوت, ان کی رسالت, اور پھر یہاں جو دنیا میں خانہ کعبہ ہے بالکل اس کے مقابل میں ساتویں آسمان پر خانہ کعبہ ہے جس کا نام ہے بیت المامور, اس کے بھی متولی ہے. یہاں بھی خانہ کعبہ کے معمار تھے, بنانے والے تھے, اور وہاں بھی ساتویں آسمان میں اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم معراج میں تشریف لے گئے تو خانہ کعبہ سے ٹیک لگا کر بیٹھے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام, ان کے لیے آپ ٹھنڈی ہو کوئی عجیب بات نہیں. اے ابراہیم آپ کا معجزہ, اے ابراہیم آپ اللہ کے خلیل, اللہ نے آپ کو حکم دیا ہوگا. نمرود تھا ظالم, جھوٹا خدا, خدائی کا دعویٰ کرنے والا. اس کی ایک بیٹی تھی بڑی بدصورت بدشکل, باوجود نمرود بادشاہ ہونے کے, بڑی بڑی حکومت سلطنت اور دولت کا لالچ دینے کے, رشتے نہیں آتے تھے نمرود کی بیٹی کے. نمرود کی بیٹی دل دل میں حضرت ابراہیم علیہ الصلات والسلام سے محبت کرنے لگی تھی, یعنی آپ کی نبوت کو تسلیم اس نے کر لیا تھا, رسالت کو تسلیم کر لیا تھا, حضرت ابراہیم علیہ الصلات والسلام کو مان لیا تھا کہ آپ اللہ کے پیغمبر ہیں, اور ابراہیم خلیل اللہ لا الہ الا اللہ یہ کلمہ تھا نمرود کی بیٹی کا. اللہ تبارک تعالیٰ دشمنوں کے گھر میں اسلام کے شیدائی کو پیدا کرتے ہیں, یہ اللہ کی شان ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا نا, ہم کیا جانتے ہیں بابری مسجد کی اینٹ سے اینٹ بجا دی گئی, بابری مسجد کے محراب میں رام للہ کی مورتی رکھ دی گئی. ایک ایک فرد جس نے بابری مسجد کے ساتھ برا سلوک کیا جانتے ہیں انجام کیا ہے؟ اگر میڈیا میرے ہاتھ میں ہوتی, دور درشن میرا ہوتا, اخبار میرا ہوتا تو ہم اسے سرخیوں میں لاتے. ایک دھیڑ ایک چمار کون بنے گا کروڑپتی میں بیٹھتا ہے اور ایک لڑکی برسر عام کروڑوں لوگوں کے سامنے اس سے کہتی ہے میں تجھ سے شادی کروں گی, تیرے ساتھ سہاگ رات مناؤں گی, تیرے ساتھ بستر پر سوؤں گی. میڈیا اس کو اچھالتا ہے, لڑکی کی داد دیتا ہے, اس کمینے کی داد دیتا ہے, یہ ہے میڈیا. میڈیا اگر اسلامی ہوتا تو بتاتا بابری مسجد کے قاتلوں کا انجام کیا ہوا, بابری مسجد کے ساتھ سلوک کرنے والوں کا برا انجام کیا ہوا. ہریانہ پانی پت دو لڑکے تھے, بلیر نام کا اور مہندر سنگھ نام کا, وہ جو پانی پت کا آدمی تھا اور جو ہریانہ کا آدمی تھا, وہ جو بابری مسجد جب گیا تھا شہید کرنے کے لیے, اس نے لوگوں کے سامنے اینٹ پر پیشاب کیا تھا کہ دیکھو میں پکا ہندو ہوں, میں سچا ہندو ہوں, بھگت ہوں رام للہ کا. اس نے اینٹ پر پیشاب کیا مادرزاد برہنہ ہو کر. یہ ہریانہ کا رہنے والا مہندر سنگھ, آج اس کا نام عمر ہے, جانتے ہیں میڈیا میری ہوتی سی این این ہمارا ہوتا, بی بی سی ہماری ہوتی, آج مہندر سنگھ عرف عمر نام رکھا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, پیشاب کیا مادرزاد برہنہ. قدرت نے یہ سزا دی کہ جب وہ لوٹ کر اپنے گھر آیا تو جب کبھی ماں کے سامنے جاتا آٹومیٹک ننگا ہو جاتا تھا. باپ کہتا یہ رنڈی ہے تو ننگا ہو کر ماں کی آبرو لٹنے جا رہا ہے, زنا کرنے جا رہا ہے. مہندر سنگھ کا باپ اس کو پیٹتا مارتا, نالائق ہمارے خاندان میں کوئی ماں کے ساتھ زنا نہیں کرتا, جا تو زنا کرنا ہو رنڈی خانے کو جا, کسی بدکار عورت سے زنا کر. لیکن مہندر سنگھ کہتا ہے مجھے معلوم نہیں, میرے ہاتھوں پر میرا بس نہیں جلتا, میری شرمگاہ پر میرا بس نہیں چلتا, جب کبھی میری ماں کو دیکھتا ہوں اچانک میری شہوت بھڑک جاتی ہے, ایک بھیڑیے کی طرح, ایک جنسی جنونی کتے اور سور کی طرح میں بھڑک جاتا ہوں اور میری ماں کی آبرو لوٹنے لگتا ہوں. باپ کہا یہ کیا ماجرا ہے,
ek alim ke paas lekar gaya, maulana kalimullah siddiqi hayat hain, unke paas lekar gaya aur kaha ye bete ka kuch ilaaj to kijiye. Maa ke saamne aata hai, shahwat ki rakt bhadak utti hai, aabru lootne ki koshish karta hai, madar zaat barhana ho jata hai. Maulana kalimullah siddiqi ne pucha, beta tumhara jurm koi yaad karo, koi kusoor tum yaad karo, kabhi tumne kisi ka aabru looti hogi, kisi beva par haath dala hoga, kisi yatim ko madar zaat barhana kiya hoga. Tasme khakar kehne laga, kabhi maine zindagi mein zina nahi kiya. Uske baad jab khod vichar kiya gaya to usne kaha Babri Masjid ki ek eend ko hazaron logon ke samne maine pant utar kar peshab kiya tha. Beta yahi galti hai, khuda ne tumhe pakad liya hai. Ab baap majboor tha. Maulana Kalimullah Siddiqui se kaha iska ilaaj karo. Maulana ne farmaya siway iske ke baap bete dono musalman ho jaye iska aur koi ilaaj nahi ho sakta. Usi waqt usi lamhe باپ اور بیٹے مہندر سنگھ نے اپنا نام عمر رکھ لیا. باپ خدا جانے کیا رکھا, وہ فوراً ایمان کے کلمے کو اسلام کے کلمے کو قبول کر لیا. پانی پت کا نوجوان وہ آیا اور اس نے وہاں پر بابری مسجد کو شہید کیا تھا. باپ بیٹے میں سخت قسم کی نفرت پیدا ہو گئی تھی. باپ وصیت کر کے مر گیا کہ میرا بیٹا میری ارتھی کو ہاتھ نہ لگائے, میرے جنازے کو ہاتھ نہ لگائے. اور ایک قسم کا بیماری, ایک قسم کا جنون شروع ہو گیا تھا, ایک قسم کی پگلاپن شروع ہو گیا تھا. وہ بھی مولانا کلیم اللہ صدیقی کے پاس آیا. مولانا نے یہی ترغیب دی کہ تم اپنا نام بدل لو اور مذہب بدل لو, اللہ تعالیٰ تمہاری بیماری کو دور کر دے گا, تمہاری باپ کی آتما کو شانتی دے گا. اسی وقت اس نے نام بدل لیا اور کلمہ طیبہ کو قبول کر لیا, نام رکھ لیا عامر. یہ تو عامر اور عمر کی بات ہے. عمر نے جس دن اسلام قبول کیا, عمر نے اس دن قسم کھائی جب کبھی 6 دسمبر آئے گا اپنے گناہوں کی توبہ کی شکل یہی ہے کہ کسی نہ کسی مسجد کو میں ضرور آباد کروں گا. اس وقت سے لے کر آج تک مسلمان یاد کرتے ہو نہ کرتے ہو بابری مسجد کی شہادت کو, وہ مہندر سنگھ جس نے اپنا نام عمر رکھ لیا وہ ہر 6 دسمبر کو ایک مسجد کا فاؤنڈیشن رکھتا ہے اور اس کا یقین ہو گیا ہے کہ اللہ نے میرے گناہ پر مجھے پکڑ لیا تھا اور ایمان لانے کی وجہ سے خدا نے مجھے بچا لیا. اللہ تبارک تعالی قاتلوں کو کیفر دار تک پہنچائیں گے, اس کے انجام تک پہنچائیں گے. ضرورت ہے اللہ پر ایمان لانے کی, ضرورت ہے اللہ پر توکل کرنے کی, ضرورت ہے اللہ سے رشتے کو مضبوط کرنے کی. ذرا سا رشتہ مضبوط ہوگا اللہ تعالیٰ ایک ایک ظالم کا یہ انجام بتائیں گے. لیکن یہ راستہ کوئی آسان راستہ نہیں کہ آپ کو پھول کی مالا پہنائی جائے گی, آپ کو آسکر اوارڈ دیا جائے گا, آپ کو دعوت کی جائے گی, لفافہ دیا جائے گا. یہ میدان پیٹ پر پتھر مانگنے کا میدان ہے, یہ میدان پتے چبانے کا, چمڑے بھگو کر کھانے کا, گودے چھننے کا میدان ہے. یوں چوڑیاں پہن کر, بنگڑیاں پہن کر, میکسی پہن کر جورو کے گود میں سونے والا مجاہد اور غازی نہیں ہوتا. مرد مومن, مرد مجاہد میدان میں آتا ہے, حالات کا سامنا کرتا ہے, دنیا والوں کو نظر آتا ہے یہ پٹ رہا ہے, دنیا والوں کو نظر آتا ہے سلی پر لٹک رہا ہے, دنیا والوں کو نظر آتا ہے یہ قید خانے میں سڑ رہا ہے. لیکن پوچھو نمرود کی بیٹی کو, نمرود کی بیٹی بدصورت تھی, بد شکل تھی. جب ایک مرتبہ کنگھا کر رہی تھی اور کنگھا گر گیا نیچے, تو کنگھے کو اٹھاتے ہوئے ایمان کو چھپائے رکھا تھا, کنگھے کو اٹھاتے ہوئے زبان سے بھول کر نکل گیا لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ بسم اللہ, یہ لفظ نکل گیا. نمرود نے کہا میں خدا تیرا باپ, پالا پوسا, پرورش کیا, پیدا کیا, تیری زندگی اور موت کا مالک, اور حضرت ابراہیم ان پر تو ایمان لے آتی ہے. یہ کہہ کر نمرود نے اسے گھر سے نکال دیا. بیٹی نے کہا کوئی بات نہیں, آج کا کوئی نوجوان ہوتا ذرا پٹتا, ذرا گھر سے نکالا جاتا, ذرا کوئی کیس ڈالا جاتا. ارے نہیں بابا, زندگی میں
ہم کسی الجھن میں نہیں جائیں گے. مجید سڑتی رہے, مسلمان پٹتا رہے, مدرسوں سے ہماری لڑکیوں کی آبرو نیلام ہوتی رہے, نا نا نا, ہماری جورو بھلا ہم بھلا, ہمارا کاروبار بھلا ہم بھلا, ہماری تجارت بھلی ہم بھلی. ارے زمانہ آزمائش کا, ٹنٹیاں کو جانے کی ضرورت نہیں, اپنی خبر کی فکر کرو. نکال دیا, کہا کوئی بات نہیں. جبریل علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات ہوئی, کہا بیٹی کون ہو؟ کہا نمرود کی. کہاں جا رہے ہو؟ کہا باپ نے نکال دیا. اچھا کیا بات ہے, شوہر کہاں تمہارا؟ کہنے لگی کوئی اس چہرے کو قبول نہیں کرتا. حضرت جبریل علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات کر کے واپس جا رہے تھے, پر کا حصہ لگایا, اتنی حسین اتنی جمیل بن گئی جس کی کوئی حد و انتہا نہیں. دنیا میں سب سے بدصورت تھی, اللہ نے سب سے حسین بنا دیا, سب سے جمیل بنا دیا, خوبصورت بنا دیا. اللہ کے راستے میں قربانیاں اگر کوئی دیتا ہے, اللہ کے راستے میں کوئی گھر کو چھوڑتا ہے, اللہ کے راستے میں کوئی جہاد کرتا ہے, اللہ موت سے پہلے جنت کے مزے دیتے ہیں. پر لگایا, جنت کی شہزادی بن گئی. اب دل میں آئی بات کہ نمرود کو بتاؤں, وہ تو میرا باپ ہے, میری اس حالت کو دیکھ کر شاید وہ ایمان لے آئے. گئی, ابا نمرود نے دیکھا, کون ہو تم؟ میری بیٹی؟ تم میری بیٹی نہیں, تم ابا کہنے کی لائق نہیں. میری بیٹی کی ناک بھونڈی تھی, کلے ایسے تھے, رنگ ایسا تھا, روپ ایسا تھا, اور تم کوئی اور, چلے جاؤ. اس نے کچھ خاص علامتیں بتائی, تب نمرود نے مانا کہ واقعتاً یہ میری بیٹی ہے. اللہ پر, اللہ کے نبی پر ایمان لا کر قربانیاں دینے کی وجہ سے اللہ نے اس کے چہرے کو حسین بنا دیا ہے اور خوبصورت بنا دیا ہے. بیٹی یہ سوچ کر گئی شاید ابا کو ہدایت مل جائے اس واقعے سے. لیکن جو ظالم ہوتا ہے اور جس کے حق میں ہدایت مقدر نہیں ہوتی, وہ کرتا کیا ہے؟ ظلم کرتا ہے. بیٹی کو اٹھا کر اسی آگ میں ڈال دیا جس آگ کے اندر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو ڈال دیا گیا تھا. میں نے بتایا نا آپ کو, آگ ٹھنڈی ہوتی ہے خلیل اللہ کے لیے, کوئی تعجب کی بات نہیں. اس لیے کہ خلیل اللہ حبیب اللہ ہے, اس لیے کہ خلیل اللہ اللہ کا دوست ہے, اس لیے کہ خلیل اللہ اس کے لیے جو ہے جنت سے مینڈا آیا تھا, اس کے لیے جنت سے قیمتی زمزم کا پانی آیا تھا, اس کے لیے کعبہ بنا تھا, اس کے لیے منا بنا تھا, مزدلفہ بنا تھا, عرفات بنا تھا. کوئی تعجب کی بات نہیں ہے کہ خلیل اللہ اگر آپ کے لیے آگ ٹھنڈی ہوتی ہے, وہ لڑکی جو کفر کے ماحول میں وقت کے جھوٹے خدا کے گود میں پلی, امتحان کی گھڑی آتی ہے, قربانی دیتی ہے اور اپنے محل کو ٹھکراتی ہے, دنیا کی آنکھوں نے دیکھا, وہ آگ میں جھلس رہی تھی, وہ آگ میں تڑپ رہی تھی, وہ آگ میں بل بلا رہی تھی. لیکن حقیقت یہ تھی کہ جب اس نمرود کی بیٹی کو اس آگ کے اندر داخل کیا گیا, ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا, بیٹی تم کون ہو بہنا؟ تو کہنے لگی, اے ابراہیم میں نمرود کی بیٹی ہوں, تم پر ایمان لانے کی وجہ سے نمرود نے تمہارے ساتھ مجھے آگ میں داخل کر دیا. تو دنیا نے دیکھا آگ میں داخل ہوتے ہوئے, حقیقت یہ تھی کہ وہ جنت کے مزے حضرت ابراہیم کے ساتھ لے رہی تھی. ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں, حالات آئیں گے, مکان جلنے تھے آج نہیں. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, انا وساعتو کا ہاتھین, میں اور قیامت اس طرح ہیں. آپ نے فرمایا حضرت اسرافیل علیہ السلام سور لے کر کھڑے ہیں تیار, پھونکنے کی تیاری ہے. پھونکیں گے, یہ وائٹ ہاؤس بھی جائے گا, یہ لال قلعہ بھی جائے گا, یہ وردی بھی جائے گی, یہ عہدے بھی جائیں گے, یہ اپارٹمنٹ بھی جائیں گے, یہ بلڈنگیں جائیں گی, یہ زمینیں جائیں گی, کوئی چیز جب جائے گی تو اب جائے گی. ہمیں اسے لے کر خبر میں جانا ہے. ارے گھروں کے پجاری ہو, دولت کے پجاری ہو, کل جانے والا آج چلے جائے گا, کوئی بات نہیں. اللہ کے دین کے لیے مرنا, اللہ کے دین کے لیے جینا, اللہ کے دین کے لیے قربانی دینا, یہ جذبہ جب پیدا ہوگا تو قومیں جیا کرتی ہیں. ہم اپنے لیے جئیں, اپنی جورو کے لیے, اپنے بچوں کے لیے, اپنے کاروبار کے لیے, وہ قوم نہیں جیا کرتی, وہ قوم پٹا کرتی ہے. دیکھو بھی مکان کس کا جلا, دکان کس کا جلا, ہاسپٹل میں زخمی کون ہے؟ تو ہونا تو یہ چاہیے تھا ظاہری حساب سے کہ جب زخمی مسلمان ہیں, جب لٹا دکان مسلمان کا, جب جلا مسلمان کا دکان مکان اور ہاسپٹل میں, یہاں سے جنرل وارڈ تک, آئی سی یو تک,
اور نمحاس میں وکٹوریا میں سب مسلمان پڑے ہیں تو مسلمان مسلمان کو تو نہیں مارتا کافر نے مارا ہوگا تو اریسٹ کافر کو نہ کرنا چاہیے یہ کیسا انصاف ہے زخم بھی مسلمان کے جلا بھی مسلمان کا بھنا بھی مسلمان کا قتل ہوا بھی مسلمان شہید ہوا بھی مسلمان اور گرفتار بھی مسلمان کیسا انصاف ہے یہ کیسی زندگی ہے یہ اپنے لیے جو جیتے ہیں وہ ایسی ذلت کی زندگی گزارتے ہیں میرا دکان بچے تو اس دکان کو جلنا پڑے گا حضرت یعقوب علیہ السلام ایک مرتبہ نماز پڑھ رہے تھے حضرت یوسف علیہ السلام سے بہت پیار تھا سامنے سے گزرے نماز کی حالت میں ایک جھلک ایک پلک حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھ لیا اور دل میں خیال آیا میرا بیٹا کتنا خوبصورت ہے انسان ہے فطرت کی بات ہے ہم مسجد میں آئیں گے پہلی مرتبہ کسی مسجد میں گئے جھومر تھا 50 لاکھ کا آٹومیٹک دماغ نگاہ چلی جائے گی نماز میں کھڑے ہیں چلی جائے گی امام صاحب عجیب و غریب قسم کا جھبا پہن کر آئے آٹو فطر ہی بات ہے ایک جھلک حضرت یعقوب علیہ السلام کی نماز میں حضرت یوسف علیہ السلام کے اوپر چلی گئی نتیجہ کیا ہوا بیٹے کو جدا کر دیا گیا بھیڑیا کھانے کی خبر لائی گئی کنویں میں ڈال دیا گیا مصر کے بازار میں فروخت کر دیا گیا زلیخا کا امتحان پیش آیا پھر حضرت یوسف علیہ السلام وزیر خزانہ بنے حضرت یعقوب علیہ السلام کے گھرانے والے کنڈے لے کر برتن لے کر وزیر خزانہ کے پاس مال لینے کے لیے گئے بعض علماء کہتے ہیں کہ 13 یا 20 سال تک صرف ایک جھلک اپنے بیٹے کو دیکھنے کی وجہ سے حضرت یعقوب علیہ السلام کو رونا پڑا ایک جھلک اللہ کی عبادت کے درمیان اپنے بیٹے کو دیکھنے کی وجہ سے حضرت یوسف علیہ السلام سے بچھڑنا پڑا خون کے آنسو رونا پڑا تو جو آدمی دنیا کے لیے مرتا ہو کاروبار کے لیے مرتا ہو جورو کے لیے مرتا ہو اولاد کے لیے مرتا ہو وہ کیسا نہیں اس کے لیے امتحان آئے گا کیسی نہیں آزمائشیں اس کے لیے آئیں گی اس لیے اپنے لیے جینے والا اپنے لیے مرنے والا اپنی جورو بچوں کی فکر کرنے والا انسان بھی نہیں مسلمان بھی نہیں مسلمان اسلام کے لیے جیتا ہے اللہ کے لیے جیتا ہے اللہ کے نبی کی عظمت کے لیے جیتا ہے اور اس کے مرنے میں بھی اس کی کامیابی ہے علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ نے کہا نہیں اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد کربلا میں حضرت حسین شہید ہو گئے علامہ اقبال رحمت اللہ نے فرمایا کہ حضرت حسین کی یزید کی جو حضرت حسین کی جو شہادت ہے اصل میں یزید کی موت ہے وہ مر گیا حضرت حسین قیامت تک کے لیے زندہ ہو گئے اسلام کے لیے جیے اسلام کے لیے مرے تو یوں ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات قرآن کہتا ہے اسے مردہ بھی نہ کہو جو اسلام کے لیے جیتا ہے مرتا ہے جو قرآن کے لیے جیتا ہے مرتا ہے اللہ کے لیے جیتا ہے اسے مردہ بھی نہ کہو جورو کو بچانے مر جائے اسے کیا کہیں گے پراپرٹی کو بچانے مر جائے بہرحال یہ حالات آتے رہیں گے یہ اسلام کا خاصہ ہے اور اللہ حالات اس لیے لاتے ہیں انہی حالات میں سے اسلام زندہ ہوتا ہے بابری مسجد کا واقعہ ہوا لیکن بابری مسجد سے کتنے عمر پیدا ہوئے اور کتنے عامر پیدا ہوئے یہ اللہ کو معلوم ہے یہ دنیا کی میڈیا نہیں بتاتی ہر واقعے سے اسلام زندہ ہوتا ہے کنٹرمنٹ کا واقعہ ہوا یا کئی واقعات ہوں گے اسلام ہی کو فائدہ پلس پوائنٹ ملے گا مسلمانوں کو پلس پوائنٹ ملے گا ضرورت ہے ہمارے ایمان کو مضبوط کرنے کی اللہ سے تعلق بنانے کی ابھی اسلامی نئے سال میں ہم داخل ہوئے ہیں عجیب بات ہے اسلام کا آخری مہینہ ذوالحجہ کا وہ بھی قربانی کا مہینہ اسلام کا پہلا مہینہ محرم کا وہ بھی قربانی کا شہادت کا مہینہ اسلام شروع ہوتا ہے قربان شہادت سے اور اسلام کا مہینہ ختم ہوتا ہے قربانی پر ذوالحجہ میں قربانی ہے نہیں محرم میں حضرت حسین کی شہادت ہے نہیں تو اب محرم کی جو 10ویں تاریخ آ رہی ہے منگل کے دن آ رہی ہے پیر یا منگل کا روزہ رکھنا ہے یا منگل یا چارشنبے کا روزہ رکھنا ہے یہ روزہ سنگل نہیں رکھ سکتے ہم پیر یا منگل
یا منگل یا چہار شنبہ دو روزے ہم کو رکھنا ہے. ان دو روزوں کی بڑی فضیلت حدیث پاک میں بیان کی گئی ہے. بعض حدیثوں میں کہا گیا ہے کہ 20 سال کہ اللہ تبارک تعالیٰ گناہ معاف فرمائیں گے. بعض میں کہا گیا 20 سال کے اللہ تبارک تعالیٰ جو ہے عبادت کا ثواب مرحمت فرمائیں گے. اسی طرح منگل کے دن جو عاشور آ رہا ہے اس سے پہلے والی جو رات یعنی پیر کا دن گزرنے کے بعد جو منگل کی رات آ رہی ہے سبا منگل آج جو رات آ رہی ہے عربی مہینوں میں رات پہلے آتی ہے دن بعد میں آتا ہے. اس رات میں اگر کوئی عبادت کرتا ہے بڑی فضیلت بیان کی فرمایا عاشورے کی رات میں اگر کوئی عبادت کرے ہماری عبادت کیا معلوم کم سے کم وہ رات ٹی وی نہ چلاؤ وضو کے ساتھ سو جاؤ کچھ قرآن پڑھ لو 2-4 رکعتیں پڑھ لو وہ 400 رکعتیں پڑھے 2 قرآن ختم کرے میرے باپ کی مجال نہیں اتنا کر لو احسان ہو جائے گا. وہ رات جو پیر کا دن گزرنے کے بعد جو رات آتی ہے منگل سے پہلے والی وہ رات ٹی وی نہ چلاؤ گانا نہ چلاؤ وضو کے ساتھ رہو پاکی کے ساتھ رہو تلاوت کرو ذکر کرو صدقہ کرو خیرات کرو اتنا بڑا انعام ہے اتنا بڑا انعام ہے کہ حدیث پاک میں فرمایا گیا موت جیسی چاہے گا ویسی موت اس کو ملے گی. موت پر کسی کا بس نہیں چلتا اتنی سخت ہوتی ہے موت اتنا خطرناک مرحلہ ہوتا ہے اچھوں کا پتا پانی ہو جاتا ہے. لیکن یہ جو عاشورے کی رات ہے اس میں اگر کوئی جگتا ہے اور عبادت کرتا ہے آقا نے فرمایا کہ موت اسے اپنی مرضی کے مطابق ملے گی. اور اسی طرح ہمارے لیے مسلمانوں کے لیے فائدہ ہی فائدہ. اور ہم نے دیکھا کہ بہت سارے لوگ ہماری بات پر اعتبار بھی نہیں کرتے ہیں. میں نے کئی مرتبہ کہا بقرعید اور عید الفطر میں کھانا پینا کپڑے پہننا کوئی پہنے کوئی نہ پہنے کوئی اچھا پکائے کوئی باسی روٹی کھائے کوئی پکڑ نہیں قیامت کے دن. بھائی اگر میں پرانا کپڑا پہن لیا اللہ پکڑے گا؟ اگر میں نے باسی چاول کھا لیا اللہ پکڑے گا؟ کوئی فکر نہیں. ہاں مسلمانوں کی 2 عیدیں ہیں لیکن ایک بات لکھ کر رکھو اپنے دوستوں کو میسج کرو فون سے بتاؤ خاندان والوں کو بتاؤ عاشورے کے دن جو اچھا کھاتا ہے اچھا پہنتا ہے صدقہ کرتا ہے خیرات کرتا ہے اپنے گھرانے میں خرچ کرنے میں فراقی سے کام لیتا ہے زیادہ سے زیادہ جتنا اچھا کھا سکے جتنا اچھا پیتا ہے جیسے عیسائیوں کا عقیدہ ہے کہ 31 دسمبر میں رات کو جب 12 بجتے ہیں تو وہ گاتے ہیں پیتے ہیں ناچتے ہیں اور یہ عقیدہ رکھتے ہیں. اس وقت اگر ہم نے خوشی سے نیو ایئر کا ویلکم کیا سارا سال خوش رہے گا وہ تو باطل عقیدہ ہے. لیکن عاشورے کے دن ہم جتنا اچھا رہیں گے سال بھر اللہ اتنا ہی خوشیاں ہمیں دے گا. سب سے قیمتی کھانا ہمارا سب سے قیمتی کھانا. کوئی آدمی گائے کا گوشت ہمیشہ کھاتا ہے بکرے کا نہیں کھاتا ضرور بکرے کا اس دن وہ گوشت لے نیا کپڑا سلائے نیا کپڑا پہنے صدقہ خیرات 10-20 روپے دیتا تھا 100-50 روپے دے اپنے اڑوس پڑوس کو کھانا پکا کر بھجوائے. بھائی جو آخرت کا کیا ہوگا ہوگا یہ تو دنیا کا انشورنس ہے یہ دنیا کا انشورنس ہے کہ 1 سال تک اللہ تعالیٰ بعض بزرگ حضرت ابراہیم ابن ادم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں میرا 20 سال کا تجربہ ہے کہ عاشورے میں اچھا کھانے پینے سے اللہ سال بھر اچھا کھلاتا ہے پلاتا ہے. نے دیکھا جھلیاں کے کپڑے پہن کر مولوی صاحب بولتے ہیں عید کو بھیک مانگ کر پہنیں گے حدیث پر بھروسہ نہیں ہے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قول پر بھروسہ نہیں ہے مرو بھروسہ نہیں تو کیا کریں گے کر تو دیکھو نئے کپڑے پہنو پہناؤ صدقہ کرو. اور جب عاشورے کا روزہ ہے میں آپ کو ایک نقطے کی بات بتاتا ہوں منگل کا دن ہے اب روزے میں تو کوئی کھاتا نہیں تو ہم کیا سمجھتے ہیں دن گزرنے کے بعد عاشورے کا جو افطار آتا ہے وہ کھاتے ہیں یہ غلط ہے. یہ 10 تاریخ نکل کر 11ویں شروع ہو جاتی ہے. ہمیں جو کھانا پینا ہے پیر کے دن مغرب کے بعد سے پیر کے دن جو روزہ رکھیں گے پیر کا افطار خوب اچھا کریں گے اور منگل کی جو سحری ہے وہ خوب اچھا کریں گے کیونکہ عربی میں رات پہلے آتی ہے اور دن بعد میں. یوم عاشورے کا مطلب دن گزرنے کے بعد. اب چونکہ روزہ رہتے ہیں رات میں کھایا
تو عاشورے کا دن نکل چکا ہوتا ہے، 10 تاریخ نکل کر 11 نکل لگ چکی ہوتی ہے، تو آپ نے جو کھایا وہ 11 کو کھایا، 10 کو کھانا ہے، اور 10 کو اگر کھانا ہے تو پیر کے دن جو افطاری ہے مغرب کے بعد 10 وہاں سے شروع ہو جاتی ہے تاریخ، تو افطاری اور منگل کی سحری خوب اچھا کھائیں پیئیں، صدقہ کریں خیرات کریں، اللہ تبارک تعالیٰ جو سال بھر اچھا رکھے گا، یہ عمدہ نسخہ ہے ہمارے گھر میں خیر و برکت لانے کا. یہ تو ہے عاشورے کا اور نئے سال کا تحفہ. ایک اور تحفہ ہے، اللہ تبارک تعالیٰ بہت کم یہ جو ہے چیزیں ہمیں نصیب فرماتا ہے. حضرت شیخ الاسلام مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ، جن آنکھوں نے دیکھا تو وہ آنکھیں آج کہتی ہیں، ایسا شخص نہ ہم نے کبھی پہلے دیکھا نہ ایسا شخص ہم جو ہے قیامت تک دیکھ پائیں گے. جن آنکھوں نے دیکھا آج وہ آنکھیں یاد کر کر اپنے آنکھوں سے خون کے آنسو لاتی ہیں کہ یہ شخص آج ہمارے درمیان نہیں رہے. ہماری نصیب نے جگانی اور ہمارا مقدر تھانی کہ ہم نے ان کو دیکھا، لیکن ان کے جو صاحبزادے اور ان کی جو اولاد جو ان کے نقش قدم پر چلنے والے ہیں، ہمارے اکابرین ہمارے اسلاف کے نمونہ ہیں اور موجودہ جمعیت علماء کے صدر ہیں آل انڈیا بلکہ پورے عالم کے، حضرت مولانا سید ارشد صاحب مدنی، ہمارے استاد محترم اور دارالعلوم دیوبند کے ناظم تعلیمات اور حضرت کے خاص جو ہے پروردہ تربیت یافتہ، آج ہم دیکھیں گے کل یاد کریں گے. جنہوں نے شیخ الاسلام کو کل دیکھا تھا وہ آج یاد کر رہے ہیں، حضرت تشریف لا رہے ہیں. ہماری بڑی سعادت خوش نصیبی کہ ہماری دعوت کو جو ہے منتظمین نے قبولیت کے شرف سے مشرف کر لیا. اتوار کے دن بعد نماز مغرب حضرت والا کا حالات حاضرہ پر یہ جو فسادات ہو رہے ہیں اور یہ جو مدارس بورڈ کا قیام ہو کر مدارس عربیہ کو جدید بنانے کی جو مہم بنائی جا رہی ہے، حضرت کی نگاہ پورے عالم پر رہتی ہے، گھر میں کم رہتے ہیں، کبھی پیرس کبھی لندن کبھی امریکہ کبھی سعودیہ کبھی دوحا کبھی قطر کبھی کویت، یہ پھرتے رہتے ہیں. اللہ نے ہمارے لیے ہمارے نصیبے کو جگا دیا. اتوار کے دن حضرت کے والا کا خطاب اسی مسجد میں بعد نماز مغرب ہے، مستورات کے لیے بھی انتظام ہے. آپ جانتے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ نے فراست ایمانی اور حالت حاضرہ پر آپ کی نگاہ آپ کی بصیرت بہت مشہور ہے. معمولی بات نہیں، دیوبند کا دارالعلوم دیوبند کا چپراسی ہونا، وہاں کا استاد ہونا بھی بڑی بات ہے، اور کوئی فرق وہاں کا ناظم تعلیمات ہو، پرنسپل ہو، اور جو ہے شیخ الحدیث و حدیث کا استاد ہو، یہ بہت بڑی بات ہے. کچھ لمحے آپ کے درس کے ہمیں نصیب ہو جائیں اور آپ کے کچھ قیمتی کلمات ہمیں مل جائیں، وہ اللہ کی ذات سے امید ہے اللہ ہمارا مقدر سوار دے گا. اسی طرح یہ جو حادثہ ہوا شیواجی نگر کا، آج کی جمعہ کا جو چندہ ہے وہ اسی ریلیف فنڈ کے لیے کیا جا رہا ہے. آپ سے درخواست ہے کہ جاتے ہوئے زیادہ تعاون کرتے ہوئے جائیں، دعا فرمائیں اللہ تبارک تعالیٰ جذبہ جہاد کو ہمارے اندر بیدار فرمائیں، اللہ تبارک تعالیٰ اپنی نصرت اور اپنی مدد ہمارے ساتھ شامل حال فرمائیں. اللہ اسلام اور مسلمانوں کے دشمن کو ہدایت دیں، اگر ہدایت مقدر نہ ہو اللہ تبارک تعالیٰ صفحہ ہستی سے ان کو مٹا دیں. اللہ تبارک تعالیٰ ان کی بربادی اور ان کی تباہی کی جو پیشن گوئیاں آقا کی زبانی فرمائی، اللہ ہماری زندگی میں ان کی تباہی کو دکھائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.